بدعات کیا ہیں؟ بدعات جو ہیں یہ شوگر کوٹڈ پوائزن ہیں. بدعات کیا ہیں؟ ہاں شوگر کوٹڈ, جیسے کوئی کڑوی گولی ہوتی نا اس کو حلق سے اتارنا تو اس کو کیا کیا جاتا ہے؟ شوگر کوٹ کیا جاتا ہے. ویسے ہی شیطان نے دیکھا کہ ارے والدین کی نافرمانی, توبہ, شراب پی رہا توبہ, زنا کر رہا توبہ, ایسے مسائل لاؤ اور رنگ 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 کے کر کے ان کے سامنے پیش کرو, اس کو دین سمجھ لے. اور توبہ کرنا تو کیا, جو نہیں کرے گا اس کو 24 ہے, یہ گستاخ رسول. آپ دیکھیے شیر, میں نے کل بھی کسی مقام پہ پڑھا تھا, شیر بنایا, کیا شیر ہے خطرناک. ہاں نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول, نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. دوسرے مصرے پر ذرا زیادہ غور کرنا, نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. یعنی جو خوشی نہیں منائے وہ کون؟ مت بولو بھائی مت بولو. ہاں دیکھیے یہ حال ہے, یعنی جس نے بھی خوشی نہیں منائی, چاہے وہ صحابہ ہو تابعین ہو تبع تابعین ہو, نعوذ باللہ, کیا کہہ رہے ہیں, کہاں جا رہی بات تمہاری. تو یہ اہل بدعت کا طریقہ ہے.